تروا جاكمي عظیم میرے بھائی اور بزرگو نماز جنازہ بذات خود ایک بہت بڑا پیغام ہے بہت بڑا میسج ہے اس کے موقع پر کوئی لمبی چوڑی تقریر کی ضرورت نہیں ہوتی ہے لیکن اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا کہ ہر زیرو چیز جو ہے اس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے وہ سب ترک ہو جاتے ہیں ان کا تعلق صرف روح کے ساتھ ہے یہ کار کوٹھیاں یہ بنگلے یہ محلات یہ دنیا کے آسائش و آرام ختم ہو جاتے ہیں اور پھر وہ نتیجہ نکلنا شروع ہوتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا الدنیا مزرعت الآخرہ کہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے اور میرے بھائی اور بزرگو آج یہ ہمارے بزرگ ہم سے جدا ہو رہے ہیں آپ لوگ جو یہاں پہ ہمارے ساتھ اظہار ہمدردی کے لیے جنازے کے لیے تشریف لائے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ اللہ تبارک و تعالی آپ کا آنا قبول فرمائے اللہ تبارک و تعالی ہمارے یہاں پہ حاضری کو قبول فرما کر ان بزرگوں کی بخش ہمارے افعال ہمارے کردار سے لا الہ الا اللہ کی روشنی سامنے نہیں آئے گی تو ہمارا یہ دعویٰ جھوٹا ثابت ہوگا میرے بھائیو وقت بہت مختصر ہے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ اللہ تبارک و تعالی ہم کو اپنی اور اپنے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی بزرگوں کی بخشش و مغفرت فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین اکبر
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين آمين. يا إلهي فاتح شريف صواب نبي پاک صلى الله عليه وسلم اگرکو حدیعتا توفتا پیش کرنے قبول فرما آمين. يا إلهي كل مؤمنين مؤمنات مسلمين مسلمات یا روح رو پیش کرنے قبول فرما آمين. خصوص بالخصوص چودری بیدوان صاحب روح رو پیش کرنے یا نا قبول تے مضوح فرما آمين. يا إلهي انہوں جنت الفردوس سی جگہ تا فرما آمین انہاں دے کبیرہ اور صغیرہ گناہ معاف فرما آمین خاص اپنی جوارِ رحمت دے اندر جگہ عطا فرما آمین انہاں دی قبر نوں نور علی نور فرما آمین قبر وچ حضور پاک دی زیارت اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی شفاعت نصیب فرما آمین قبر دیاں سختیاں کولو قبر دیاں عذاباں کولو انہاں نوں محفوظ فرما آمین اور انہاں دی قبر نوں جنت دے باغاں وچ ایک باغ بنا اور جنت دے گلستاناں دے وچ ایک گلستان بنا آمین یا اللہ پسماندگان نوں صبر جمیل و اجر عظیم عطا فرما آمین جو زندہ ہے انہاں نوں موت ہمیشہ یاد رکھ کے اپنے اعمال دا محاسبہ کرنے دی توفیق عطا آمین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی سیرت طیبہ اور اسوہ حسنہ دے اوپر چلنے دی توفیق عطا آمین وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین اللہ لا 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 لا